موجود ہوں کیل کے مین مرکز کی مقام پہ. پہاڑوں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ برفباری ابھی ہو رہی ہے. جی عزیز دوستو, اس وقت جو آپ مناظر دیکھ رہے ہیں یہ کہ وادی نیلم کی اپڈیٹ دینا بہت ضروری تھی. کافی سارے دوست اس بارے میں فون کال کر کے پوچھ رہے تھے کہ بتائیں کہ بارشوں کا یہ سپیل جو جاری ہے اس کی وجہ سے کیا ہم عید کی چھٹیوں میں کیل آزاد کشمیر جا پائیں گے یا نہیں جا پائیں گے. تو بالکل آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو آزاد کشمیر, نیلم ویلی, کیل اور اسی طرح دیگر ان کے مضافاتی جو مقامات ہیں ان کے بارے میں بتانا چاہیں گے کہ عید کی چھٹیوں میں کہاں آپ جا سکتے ہیں اور کہاں نہیں جا سکتے ہیں. آج کی ویڈیو میں یہ ساری باتیں ہوں گی, لیکن اس سے پہلے جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا برائے مہربانی میرا چینل سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبا کر نوٹیفیکیشن کا بٹن آن کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا میسج آپ کو موصول ہوتا. کیل کے مین مرکز کے مقام پہ پہاڑوں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ برف باری ابھی ہو رہی ہے اور یہاں نیچے کیل میں بارش ہو رہی ہے. یہ تقریباً آج چوتھا دن ہے لگاتار بارش کا جو کہ رکی نہیں ہے. سیاح اطرار کے لیے اپڈیٹ یہی ہے کہ وہ جب تک موسم کلیئر نہ ہو جائے, راستے کھل نہ جائے, تب تک نیلم ویلی آنے کا نہ سوچے, کیونکہ بندہ گھر میں سکون سے بیٹھا ہوتا ہے اور یا کہ انہیں پریشانی ہو. ہم نہیں چاہتے کہ کسی کو بھی راستے میں پریشانی اور مسائل کا سامنا کرنا پڑے. راستے کلیئر ہوتے ہیں, موسم ٹھیک ہوتا ہے تو اپڈیٹ دے دیں گے انشاءاللہ اور لوگ اپنے پلان کے ساتھ آئیں. ہفتے والے دن 22 تاریخ کو انشاءاللہ موسمیات کے مطابق ٹھیک ہے, تو جو بھی اپڈیٹ ہوئی انشاءاللہ آپ کو ہم دے دیں گے.